हिसार मोहब्बत। इस नावल को तहरीर किया है फायज़ा इफ्तिखार ने। इकलौता होना भी एक अजाब है, ऑन ने सख्त दिल जले अंदाज में कहा, और 12वां खिलाड़ी होना उससे भी बड़ी जलालत। ये जवाबी तबसरा मंजर का था। क्या मतलब? तुम तो 9 बहन भाई हो, फिर ये 12 कैसे हो गए, और वो भी रातों रात? ऑन ने चौंक कर सवाल किया। उन 8 बड़े बहन भाइयों के जोड़ीदार भी तो गिने जाएंगे। देखना, एक दिन मेरा नंबर 17वां होगा। वो 9 बहन भाइयों में सबसे छोटा था। इस बात का उसे बेहद कलक था, और इस वक्त वो अपने दिल के फपोले ही फोड़ रहा था। मेला लगा हुआ था घर में कि अम्मी बहू भी ले आईं ताकि वो मुस्तकबिल में मज़ीद रौनकें लगा सके। बाजियों की शादियां हुई तो सोचा चलो कुछ तो आबादी में कमी हुई, लेकिन ना जी, अम्मी ने भी न जाने क्या सोच के दोनों इसी महल्ले में ब्याह दी। हफ्ते के 4 दिन दोनों अपने अपने मियाँओं और बच्चों समेत यहीं होती हैं। पहले तो 8 बहन भाइयों से छोटा होने की ख्वारी थी, अब बड़ी भाभी और 2 बड़े बल्कि बहुत बड़े बहनोइयों से छोटा होने का अजाब भी सहना पड़ता है। ये भी कोई ज़िंदगी है यार, हर कोई हुक्म चलाने रौब जमाने को तैयार। तो मैं इकलौता होके कौन सा आम चूस रहा हूँ? वो चिढ़ गया। यहाँ आया था अपना दिल हल्का करने, और वो अपने ही रोने रो रहा था। तू वाहियात हद तक बेकार दोस्त है। वो सफ़ेद बेदाग और बेशुकन कुर्ते का दामन झाड़ता उठ खड़ा हुआ। किसी का दर्द तक नहीं बांट सकता। हाँ, नहीं बांट सकता। मेरे अपने दर्द क्या कम है जो तेरे भी समेट के झोली में भर लूँ? तुझे भी बांटने को यही दर्द मिले हैं कमीने, कभी और कुछ बांटा है? मसलन और क्या? वो जो तेरी कनाडा वाली खाला हर 6 महीने बाद स्टाइलिश से कपड़े भेजती हैं, वो जो तेरे पापा की जानिब से मिलने वाले जेब खर्च के अलावा तेरे नाना और मामू हर माह रकम भेजते हैं, और वो जो तेरी चची तेरे लिए हलवे मिठाइयाँ बनाती रहती हैं, वो कभी उनको भी हवा लगा लिया कर। बहुत बदनज़रे हो तुम। इन सब इनायतों के बदले जो कुछ मुझे सहना पड़ता है उसका अंदाज़ा नहीं है तुम्हें। मैं बदनज़रा हूँ तो तुम नाशुक्रे हो। औकात से ज़्यादा तवज्जो और मोहब्बत मिल रही है तो फटे पड़ रहे हो। नहीं चाहिए मुझे कुछ भी मेरी औकात से ज़्यादा। वो चिल्ला उठा। मुझे अपनी औकात में रहना ज़्यादा पसंद है, लेकिन कोई रहने दे तब ना। मुझसे तो तुम्हें ऐसी कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। मंजर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट होंठों पर सजा के कहने लगा, क्योंकि मैंने तुम्हें हमेशा तुम्हारी औकात के मुताबिक ट्रीट किया है। ये तुम्हारे घर वाले हैं जो तुम्हें सर पे बिठाए रखते हैं, वरना तुम्हारी ऐसी औकात कहाँ। उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक ऑन को आग लगने में ज़्यादा देर ना लगी। तो क्यों बुलावे भेज कर बुलवाते हो मुझे? क्या करूं? और कोई दोस्त जो नहीं है तुम्हारे अलावा? लो, नई मुसीबत, नया इंकिशाफ, यानी इकलौतापन यहाँ भी मेरा पीछा नहीं छोड़ने वाला। इकलौता बेटा, इकलौता पोता, इकलौता नवासा, इकलौता भतीजा, इकलौता भांजा, और अब इकलौता दोस्त भी। एक एहसान कर मेरे यार, एक आध दोस्त और भी बना ले। ये इतने इकलौतेपन मुझ नातवा से उठाए ना जाएंगे। उसने बाकायदा हाथ जोड़ दिए। तौबा करो, मर मर के तो कोई एक ऐसी चीज़ मिली है मुझे जो सिर्फ और सिर्फ मेरी है और जो इकलौती है, वरना भाई हैं तो 4-4, बहनें हैं तो 4-4। माशाल्लाह कहते हैं पैदाइशी बदनज़र इंसान। ऑन ने टोका। और मैं क्या तुम्हें चीज़ नज़र आता हूँ? कोई ऐसे वैसे? मंजर ने आँख दबाई। खासे की चीज़, पीस हो पूरे, बल्कि मास्टर पीस। पीस तो मेरे वाकई हो जाएंगे एक न एक दिन। उसने सर्द आ भरी। जिस तरह मेरी खींचातानी करते हैं ये सब,
میرا دل بھی یہی چاہتا ہے کہ اپنے 1.5-2 درجن پیسز کروا کر سب میں بانٹ دوں، سب خوش ہو جائیں گے، دادی بھی خوش، نانا بھی راضی، چاچی بھی خوش، خالہ بھی راضی، مگر میں اکیلا کس کس کو خوش کروں؟ تو بس خود خوش رہا کر۔ منظر نے اسے مشورہ دیا۔ ہاں، پورا خاندان مل کے مجھے ڈگڈگی پہ نچاتا رہے اور میں خوش رہوں۔ وہ جل بھن گیا۔ تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اتر گیا۔ 2 سال سے منظر اپنے گھر کی 3ری منزل میں واقع بنی اس کوٹھی میں مقیم تھا جو برساتی کہلاتی تھی۔ سرخ اینٹوں سے بنی اور پکی چھت والی اس برساتی کی 3 جانب دیوار تھی، جبکہ سامنے کا حصہ کھلا رکھا گیا تھا۔ منظر کو نیچے بنے دڑبوں کے مقابلے میں یہ ادھورا کمرہ بھی غنیمت محسوس ہوا تھا۔ یہاں کم از کم اس کا تنہا راج تھا۔ نیچے ڈرائنگ روم کو اس کی امی بند ہی رکھا کرتیں تاکہ کسی مہمان کے آنے پہ کوئی ایک کمرہ تو بیٹھنے کے لائق ہو۔ 2 کمرے اس کی بہنوں کے تھے۔ 4 بہنوں میں سے 2 بیائی جا چکی تھیں، لیکن ان کا کمرہ اب تک ان کے لیے مخصوص تھا۔ دونوں میں سے کوئی ایک ہر وقت اپنے بال بچوں سمیت اسے آباد رکھتی۔ دوسری دونوں اپنے کمرے کے ساتھ ساتھ برآمدے پر بھی قبضہ جمائے ہوئے تھیں۔ وہاں سلائی مشینیں رکھے دھڑا دھڑ جہیز کے لیے سلائی کڑھائی ہو رہی ہوتی۔ تیسرا کمرہ امی ابو کا تھا، اوپر والے پورشن کا سب سے بڑا اور اچھا کمرہ بڑے بھائی جان کی فیملی کا تھا۔ اوپر کے برآمدے میں ان کے بچے چھائے رہتے، وہیں کھیلتے، وہیں پڑھتے، وہیں کھاتے۔ دوسرا کمرہ ان تینوں بھائیوں کا تھا۔ منظر کی اپنے دونوں بڑے بھائیوں سے ذرا نہ بنتی تھی۔ آدھی رات کو بھی لڑ بھڑ کے تکیا اٹھائے باہر نکل آتا۔ وہ رات کمرے کے ساتھ بنے اسٹور میں بسر ہوتی جو اس دیوار سے اس دیوار تک سامان سے بھرا پڑا تھا۔ پیٹیاں، صندوق، الماریاں، کاٹ کباڑ۔ یوں ہی بیٹھے بیٹھے ایک دن اسے خیال آیا اور وہ اپنے سامان سمیت سب سے اوپر بنی برساتی میں شفٹ ہو گیا۔ کھلے ہوئے حصے پہ چکے لگا لیں۔ گرمیوں کے دن تھے، گزارا ہو ہی گیا۔ سردیاں شروع ہوتے ہی سب نے زور دیا کہ وہ نیچے آ جائے، مگر وہ بھی ایک ڈھیٹ تھک ہار کے اس کے ابو نے بے شک برا بھلا سناتے ہوئے ہی صحیح مگر دیوار کھڑی کر ہی دی۔ اب یہ کوٹری اس کی راجدھانی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے بچپن کے دوست اون کو بھی یہ گوشہ عافیت بے حد بھاتا تھا۔ وہ اکثر یہاں آ کے بیٹھا رہتا۔ حالانکہ منظر کی نسبت وہ کھاتے پیتے خوشحال گھرانے کا لڑکا تھا۔ اگرچہ مالی و معاشی حیثیت میں کوئی زمین و آسمان کا فرق نہ تھا، لیکن یہ فرق نظر ضرور آتا تھا۔ کہاں اس کے گھر میں 11-12 جی کھانے والے، کہاں یہ اکلوتا لخت جگر۔ آمدنی بے شک یکساں سہی، مگر خرچے کم ہونے کی وجہ سے اون کا گھر آنا نسبتاً خوشحال نظر آتا تھا۔ سجا سجایا، ہر سہولت اور آسائش سے آراستہ اس کا گھر، اس کا کمرہ تو دیکھنے کے لائق تھا۔ اس کے ابو نے ہمیشہ اپنی استطاعت سے بڑھ کر اس کے لیے ہر چیز مہیا کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ تھا کہ اپنے پرتاش کمرے کے بجائے اسے منظر کی گھر کی 3ری منزل پہ بنے اس کچے پکے کمرے کی فضا زیادہ بھاتی تھی، جہاں نہ تو کلر ٹی وی تھا، نہ کیبل کا کنیکشن، نہ کمپیوٹر، نہ اے سی، نہ کارپیٹ بچھا تھا، اور نہ ہی چمچم کرتا اٹیچ باتھ تھا۔ ماما اون لالا راغلے ابھی وہ اس بند گلی میں داخل ہی ہوا تھا جس کے انتہائی سرے پہ واقع آخری گھر اس کا تھا کہ چھت سے لٹکی زرمینا نے اپنی باریک آواز میں چلا کر اعلان کیا۔ اس نے چونک کر گردن اٹھائی۔ وہ چھت کے جنگلے سے تقریباً لٹکی ہوئی تھی اور اس کا گورا گلابی چہرہ یوں تمتما رہا تھا جیسے اون 1.5 گھنٹے بعد پچھلی گلی سے نہیں لوٹ رہا بلکہ کئی سالوں بعد دبئی یا لندن سے واپس آیا ہو۔ آنن فانن اس کے دائیں بائیں اسی کے جیسے گورے گورے اور سرخ چھوٹے بڑے چہرے نمودار ہوئے۔ سب چمکتی آنکھوں کی ایک قطار سی نظر آئی۔ وہ ٹھنڈی سانس بھر کے رہ گیا۔ اوہ، آج جمعہ ہے، یعنی ہاف ڈے، اسی لیے یہ چاروں کی چاروں آج 12 بجے ہی گھر میں موجود ہیں۔ گیٹ کے لاک کی ڈپلیکیٹ چابی ہمیشہ اس کے پاس ہوتی تھی اور ہمیشہ ہی گیٹ کے سامنے رک کے وہ اسے جیب سے نکالتا تھا، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی اس کی چابی اس کے ہاتھ میں ہی دھری کی دھری رہ گئی۔ گیٹ ایک کھٹکے سے کھلا اور سامنے وگما چاچی کا ہنستا مسکراتا صحت مند چہرہ نظر آیا۔ بخیر بخیر، اس کے سلام کے جواب میں انہوں نے اپنی لچکتی گنگناتی آواز میں اپنے مخصوص خیر مقدمی الفاظ دہرائے۔
हो किधर था तुम सुबह से? भाभी से बार बार पूछता था कि खुदाई खैर आज हमारे घर की रौनक क्यों कम है। तुम्हारा बहने भी स्कूल से आकर कब से उदास बैठा कि उनका लाला घर पे नहीं है। ज़रमी ने तो रास्ते पे नज़र जमा के कड़ाए कि कब लाला आएगा। लाला तो तब आएगा ना जब उसे रास्ता मिलेगा। उसने चाची को दरवाजे के बीचों बीच जमे देखकर कहा, रास्ता क्यों नहीं मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। वो अपनी लंबी चोटी झुलाते हुए उसके आगे आगे चलने लगी। लाला रागले, लाला रागले। अभी वो सहन में दाखिल ही हुआ था कि वो चारों सीढ़ियां उतरती कम और फलांगती हुई ज़्यादा एक के बाद एक उसके सामने थीं। चाचा ऊपर वाले हिस्से में रहते थे। वो उनकी पठान बीवी वगमा और 4 प्यारी प्यारी बेटियां। वो घर से जाता या घर से आता, दोनों सूरतों में उसके इस्तकबाल को ये सीढ़ियाँ हमेशा आबाद और भरी परी मिलती। उसे आज तक कॉल बेल इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। उसकी आमद का ऐलान करने के लिए ज़रमीना, ज़रताशा, ज़रनैन और ज़रगुल ही काफ़ी थी। उसकी डुप्लीकेट चाबी भी लॉक से विशाल को तरस रही थी कि वैगमा चाची ने कभी इसकी नौबत ही नहीं आने दी थी। उसकी लंबी तिड़ंगी सुर्खो सफ़ेद सेहतमंद सी चाची कमाल की चाको चौबंद और फुर्तीली थी। अपनी साहबजादी के ऐलान के 1-1.5 मिनट के अंदर अंदर वो ऊपर से नीचे और फिर गेट पे आन मौजूद होती। पता नहीं किसने उन्हें कहा था कि ऑन के आने पे गेट खोलने की जिम्मेदारी उनकी है। आ गए तुम गर्मी खा के। अभी वो सहन में ही था कि बरामदे में रखे कैन के सोफे पे नीम दराज उसकी दादी की पाटदार आवाज़ गूंजी। अब कहाँ की गर्मी दादी, कैसा अच्छा मौसम हो रहा है, बाहर निकल के तो देखें। वो सहन के कोने में लगे वॉश बेसन पे खड़ा मुंह पे पानी के छपके मारते हुए कह रहा था, वो तो तुम्हारी शक्ल से लग रहा है कि कितना अच्छा मौसम हो रहा है। पसीना, धूल, मिट्टी यही तो धो रहे हो। दादी, आपकी दूरों नज़दीक हर तरह की नज़र कमज़ोर है, लेकिन मुझे देखते हुए न जाने ये कमज़ोरी कहाँ चली जाती है। कोसों दूर से भी आपको मेरी पलक पे लगा तिनका भी नज़र आ जाता है। वो चिढ़ गया। तुझे मैं इन बूढ़ी आंखों से थोड़ा ही देखती हूँ, तुझे तो मैं अपने दिल की आंखों से देखती हूँ मेरे चांद। दादी, अगर आपकी आंखें बूढ़ी हैं तो फिर दिल भी तो बूढ़ा ही होगा। ज़रताशा ने नुक्ता उठाया। उधर उसने नुक्ता उठाया, उधर दादी ने चप्पल। अरे हटर बोंगी, चतर चतर जबान चलती है, हया नहीं आती, दादी से ठिठोल करते हुए। मामा, ये हटर बोंगी किसे कहते हैं? वो संजीदगी से अपनी माँ से सवाल कर रही थी। और ये जबान चतर चतर कैसे चलती है? लो और सुनो, अम्माए उर्दू से तशरीह मांग रही है। दादी की आवाज़ में बेजारी घुल गई। 15 साल होने को आए इसे ब्याह कर लाहौर आए हुए। मलिकों की बहू बनी है, मगर 15 सालों में एक लफ्ज़ पंजाबी का तो क्या सीखती, ढंग के 4 लफ्ज़ उर्दू के भी नहीं बोल पाती। 15 सालों में तो गूंगे को सिखाओ वो पटपट बोलने लग जाए। उन्होंने खा जाने वाली नज़रों से वगमा को देखा, जो इनके तबसरों से यकसर बेनियाज गुनगुनाते हुए सहन में लगे मोतिया की झाड़ से कलियां चुन रही थी। हुस्ना, नी हुस्ना, आ गई अम्मा। ऑन की अम्मी हुस्ना ट्रे में शरबत का जग और गिलास लिए बाहर निकली। आप तो हाथ पांव फुलाए देती हैं, दे आवाज़ पे आवाज़, बंदा बुला कर रह जाए। वो नाराज सी अपनी सास को देख रही थी। तेरे हाथ पैर तो सदा फूले ही रहते हैं। ऐसा इस नेक वक्त को ब्याह कर लाई हूँ कि पिछले 35 सालों से इसके होश ही ठिकाने नहीं आ रहे। लो बताओ, बच्चा कब से प्यासा बैठा है, मैं आवाज़ भी ना दूँ? दीजिए, बस अदे शौक दीजिए, मगर खुदारा डग्गी तो ना पिटवा दिया करें। वो गिलास में शरबत डाल रही थी। आय हाय, किसको पिटवा डाला मैंने? दादी के सर के ऊपर से गुजर जाती थी हुस्ना की बा मुहावरा जबान। पिट तो मैं गई हूँ इन भात भात की बोलियां बोलने वाली बहुओं के हाथों। अब उन्होंने गाँव तकी से टेक लगाते हुए सर्द आह भरी। किसी की गाढ़ी उर्दू कान को छन्नी बनाकर छोड़ती है। उन्होंने हुस्ना को घूरा और किसी की पश्तो डग्गर डग्गर करती सर से गुजर जाती है। इस बार घोरी वैगमा को नवाजी गई, जो सामने बैठी अपनी लंबी गहरे भूरे रंग की चोटी में मोतिये की कलियां फंसा रही थी। और एक वो मुल्तानन है,
اس کی بولی تو عطاءاللہ عیسیٰ خیلوی ہی سمجھ سکتا ہے۔ میں تو ہار گئی ان تینوں سے۔ اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے اون کے دادا کو انہیں ہی چڑھا تھا چاروں صوبے سے چھانٹی کر کے بہویں لانے کا۔ لیکن دادی، پاپا لوگ تو 3 بھائی ہیں، پھر یہ چاروں صوبوں سے بہویں؟ کیا ہماری کوئی چاچی آف دی ریکارڈ بھی موجود ہیں؟ ایسے نکتے اٹھانا اور پھر دادی کی چپل کے وار سے بچنا زرمینہ ہی کا کمال تھا۔ اون بیٹا، تمہارے ماموں کے فون پہ فون آ رہے ہیں، ابا جان کی طبیعت ناساز ہے، تمہیں یاد کر رہے ہیں، وقت نکال کے چند روز کے لیے وہاں ہو آؤ۔ تمہارے ابا کی طبیعت ساز میں کب ہوتی ہے؟ دادی کو یہ فرمائشی پروگرام پسند نہ آیا۔ نئی نئی نوکری ہے، اب چھٹیاں لے کر نانے کے مٹھی چاچی کرنے چلا جائے۔ انہیں نہ جانے اپنے سمدھی سے کون سا بیر تھا، ان کا ذکر ہی دادی کو مشتعل کرنے کو کافی ہوتا تھا۔ پھوپھی کے کاموں کے لیے چھٹی کرے تو کوئی مذائقہ نہیں، اگر اپنے نانا کے لیے کرے تو اعتراض۔ حسنہ بھی کہاں پیچھے رہنے والی تھی، آخر کو یہ اکلوتا نواسا ہے، ان کی تو جان اٹکتی ہے اس میں۔ وہ غصے میں ٹرے اٹھا کر وہاں سے چل دیں۔ جان تو پتہ نہیں کتنے سالوں سے اٹکی ہے بابے کی۔ دادی بڑبڑانے سے باز نہ آئیں۔ اون کا موڈ تو لفظ اکلوتا سن کے ایک بار پھر آف ہو چکا تھا۔ وہ بھی اپنے کمرے کی طرف جانے لگا کہ ویگما نے پیچھے سے آواز دی، اون بچہ، آج تم کھانا ہمارے ساتھ کھائے گی۔ اچھا، ہم نے چپلی کباب بنائی ہے۔ رہن دے تو، دادی نے گھر کا بڑا گوشت کھلا کھلا کے میرے بچے کا معدہ تباہ کر دیا ہے۔ ایک وہ حسنہ ہے، ایسی کراری مرچ اور تیز مسالے ڈالتی ہے کہ منہ سے دھواں نکلنے لگ جائے۔ آج تو میں نے اپنے پتر کے لیے خود روٹی بنائی ہے۔ آپ پکائی ہوگی سرتوں کی ساگ اور ساتھ میں وہ موٹا والا روٹی۔ ویگما نے ناک چڑھائی۔ چپ کرنی، سرسوں کا ساگ ابھی کہاں سے آ گیا؟ جب آئے گا تو ضرور بناؤں گی، رچ کے بناؤں گی۔ آج تو میں نے آلو کے پراٹھے نال چاٹی والی رسی بھی رڑ کی ہے۔ میں نماز کے بعد کھانا کھاؤں گا۔ وہ اعلان کر کے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا، لیکن دروازہ کھولتے ہی بے بسی کے عالم میں کھڑا رہ گیا۔ چاچی کی چاروں صاحبزادیاں اس کے بیڈ پر براجمان تھیں۔ لالا، ہمارے ایگزامز ختم ہو گئے، زرگل نے خوشی خوشی اطلاع دی۔ اور میرے شروع۔ وہ دھپ سے بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی چاروں نے اسے گھیرے میں لے لیا۔ زرمینہ اور زرتاشا دائیں بائیں چمٹ کے بیٹھ گئیں۔ زرگل نے گود میں جگہ بنا لی اور زرنین گھٹنوں کے بل اس کے پیچھے شانوں پہ ہاتھ رکھ کے کھڑی ہو گئی۔ لالا، کیا آپ کراچی جا رہے ہیں؟ نہیں، کس نے کہا؟ تائی امی نے، وہ کہہ رہی تھی کہ آپ اپنے نانا ابو کے پاس رہنے جا رہے ہیں۔ اون سوچ میں پڑ گیا، لگتا ہے اس بار امی مجھے کراچی بھیج کے ہی دم لیں گی۔ لالا پلیز آپ نہ جائیں، زرگل نے منہ بسورا۔ نہیں جائیں گے تو ان کی نانا جان ناراض ہو جائیں گی گلے، زرمینہ نے چھوٹی بہن کو سمجھایا۔ لیکن آپ وہاں زیادہ دن نہ رہنا، ہم لوگ بہت اداس ہو جائیں گے، اور میں بھی۔ وہ زیادہ دیر تک رکھائی نہ برت سکا اور جھک کر زرگل کا سرخ سیب جیسا گال چوم لیا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ ان محبتوں سے اکتایا ہوا تھا، ہاں یہ ضرور تھا کہ اس کی زیادتی سے گھبرا اٹھتا تھا۔ وہ ایک عام زندگی جینا چاہتا تھا، عام سے انداز میں، مگر بچپن سے لے کر اب تک اسے ہتھیلی کے چھالے کی طرح پالا گیا تھا۔ ننیال سے لے کر ددیال تک ہر جگہ اسے VIP پروٹوکول ملا۔ بچپن تک تو اس نے اس چہانہ پروٹوکول کو خوب انجوائے کیا، لیکن لڑپن کی حدود میں داخل ہوتے ہوتے وہ الجھنے لگا۔ اسے ہم عمر دوستوں کے ساتھ باہر جا کے کھیلنے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ چھت پہ پتنگ نہیں اڑا سکتا تھا کہ کہیں گر نہ جائے، کہیں ڈور سے ہاتھ نہ کٹ جائے۔ وہ سائیکل لے کر گلی میں نہیں نکل سکتا تھا کہ کہیں کوئی گاڑی والا ٹکر نہ مار دے۔ صحن میں ہی سائیکلنگ کرنے کی اجازت تھی۔ ذرا سے صحن میں گول گول دائرے میں سائیکل گھما کے وہ چند ہی دنوں میں اکتا گیا۔ میٹرک تک امی زبردستی اسے جہازی سائز لنچ باکس بھر کے ساتھ دیتی رہیں، اور پانی کا تھرماس بھی، تاکہ کینٹین سے گندی چیزیں کھا کے
اور کولر کا پانی پی کے وہ بیمار نہ ہو جائے۔ وہ تو کالج تک یہ اہتمام جاری رکھنے پہ تیار تھیں، لیکن اس کے زبردست احتجاج کی وجہ سے باز رہیں۔ گرمیوں کی چھٹیاں ہوتی تو خالاؤں، پھپھیوں، چچاؤں اور ماموؤں کی جانب سے کھینچا تانی شروع ہو جاتی کہ وہ کس کے پاس چھٹیاں گزارے گا۔ دوسری جانب دادی تھیں جو اسے ایک پل بھی نظروں سے دور کرنے پہ تیار نہ تھیں، خاص طور پہ اس کے ننیال جانے کی تو سخت مخالف تھیں۔ اسی کھینچا تانی میں پل کے وہ بڑا ہو گیا، لیکن یہ محض اس کا ذاتی خیال تھا کہ وہ بڑا ہو چکا ہے۔ اس کے گھر والوں کی نظر میں وہ اب تک دودھ پیتا بچہ تھا، کم از کم ان کی حد درجہ توجہ سے تو یہی لگتا تھا۔ ملک دستگیر حیات کو جانے کیا سوجی تھی کہ اپنے تینوں بیٹوں کی شادیاں نہ صرف خاندان اور ذات برادری سے باہر کیں، بلکہ چن چن کے ایسی بہویں لائی جن کی تال سے تال ملانے کی صرف کوشش کرنے میں ہی ان کی زوجہ محترمہ ملکانی جی کو کئی سال لگ گئے۔ شاید انہوں نے کوئی پرانا بدلہ لیا تھا کہ ملکانی جی ٹھہری ٹھیٹ پنجابی بولنے والی، اور پہلی بہو جو کہ کراچی سے لائی گئی وہ تھی اہل زبان، مرسا اور مارکا اردو بولنے والی۔ حسنہ اپنی کہتی، ملکانی جی یعنی اون کی دادی اپنا الگ راپ الاپے جاتی۔ کتنا ہی عرصہ دونوں ساس بہو کو ایک دوسرے کی زبان سے آشنائی میں لگ گیا۔ آج 35 سال بعد یہ حال تھا کہ کچھ حسنہ کی گاڑی اردو پتلی ہوئی تھی تو کچھ ملکانی جی کی پنجابی کے لپکے کم ہوئے۔ اس پہ بس نہیں، دوسرے بیٹے کی دلہن ملتان کے کسی نواحی گاؤں سے لائی گئی۔ سرائیکی بولنے والی یہ مٹیار اگرچہ زبان کے لحاظ سے ساس کے لیے اتنی ناآشنا نہ تھی، بہت غور کرنے کے بعد وہ سمجھ ہی لیتی کہ کراری آواز میں اپنے مخصوص زیر و بم والے لہجے میں بہو رانی نے آخر کہا کیا ہے۔ بہو رانی انہیں اس لیے کہا جاتا کہ خیر سے اسم شریف ہی رانی تھا۔ تابوت میں آخری کیل کے طور پر ویگما بیاہ کرائیں۔ 4 سدہ کے قریب شیخا گاؤں سے تعلق رکھنے والی ویگما پٹھان تھیں۔ سرخ و سفید سبز آنکھوں، کرمزی لبوں اور بھورے شہد سے بالوں والی مضبوط کاٹھی کی ویگما۔ ان سے تو ملکانی جی کو خدا واسطے کا بیر تھا۔ 15 سال ہو رہے تھے ان کی شادی کو، لیکن مجال ہے جو وہ ان کے انوکھے مذکر مونس کو بدل پائی ہوں۔ جب وہ لہرا کے اطلاع دیتی، اماں جی زرمی نے کہا ابو دکان سے آ گئی ہے، تو ملکانی جی کو تو آگ ہی لگ جاتی۔ دفعہ دور میرے اچھے بھلے موج داڑھی والے پتر کو زنانہ بنا کے رکھ دیتی ہے۔ ہائے ہائے، غلام نبی کے بھیجتی ابا، تم جاتے جاتے یہ کیا کر گئے؟ ملکوں کی شان کو بٹا لگا گئے۔ وہ اپنے مرحوم شوہر کو یاد کرتی۔ حسنہ نے ایک آدھ بار ٹوکا، رہنے بھی دیجیے اماں جی، وہ کچھ سوچ کے ہی غلام نبی کی شادی یہاں کر گئے تھے، اس میں آپ کے اعلیٰ نسب گھرانے کو بٹا لگانے والی کون سی بات ہے بھلا؟ میں تو خدا لگتی کہوں گی، یہ ذات پات، نسل، فرقہ سب دقیانوسی خیالات ہیں۔ ویگما کسی گئے گزرے خاندان سے نہیں ہے۔ آپ گھگڑ منڈی کے ملک ہیں تو وہ 4 سدہ کے اربابوں میں سے ہے۔ ملکوں کی ناک بھلا کیوں نیچی ہونے لگی ذرا سی بات میں؟ تو چپ کر، لکھنوی ایکسپریس بولے جاتی ہے۔ نی بے ہدایتیں، ناک دوسری ذات کی لڑکی بیاہ کر لانے میں نیچی نہیں ہوئی۔ یہ جو میرے اچھے لمبے اونچے لمبے ملک پتر کو آتی ہے جاتی ہے کھاتی ہے کہتی ہے بلاتی ہے، اس کو سن کر چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کو جی چاہتا ہے۔ لیکن ان کی ناگواری کے باوجود ویگما نے اپنا چلن نہ چھوڑا۔ وہ ملک ہاؤس کے اوپر والے پورشن میں اپنا چھوٹا سا 4 سدہ بسا کے بیٹھ گئیں، جہاں موٹی خمیری روٹیاں پکتی، نمک والے پشاوری تکے اور چپلی کباب تلے جاتے، کہوا ابلتا رہتا، سردار ڈکر کے پشتو گیت ہر وقت ٹیپ ریکارڈر پر بجتے رہتے۔ اوپر تلے جب ان کی 4 بیٹیاں پیدا ہوئیں تو ان کے نام بھی اپنے ذوق کے عین مطابق رکھے۔ دوسرے نمبر کا بیٹا ملک بصیر اپنی آبائی زمینوں پہ گھگڑ میں ہوا کرتا تھا، بما اپنی سرائیکی بولنے والی بیوی اور 2 جڑواں بیٹیوں کے۔
आहिस्ता आहिस्ता वैगमा चाची भी ऊपर तले की 4 बेटियों के बाद मजीद किसी कोशिश के बजाय बेटे की कमी उसकी ज़ात से पूरी करने लगी। चारों बच्चियां तो थी ही उसकी दीवानी। होना तो ये चाहिए था कि इतनी मोहब्बतें और लाड पाके वो बिगड़ जाता या कम से कम नखरीला, नाजुक मिजाज और मगरूर ही हो जाता। लेकिन हुआ ये कि ऑन मलिक इस हद से बड़ी तवज्जो के नतीजे में चिड़चिड़ा होता चला गया, खसूसन उस वक्त जब उस पे हक जताने वाले खींचातानी शुरू कर देते, तब वो भड़क उठता। ऐसे में घर और उस माहौल से फरार के अलावा उसके पास कोई रास्ता ना बचता था, और घर से निकलकर उसके पास जो जगह बचती थी वो थी मंजर के मकान की 3री मंजिल पे बनी वो कोठरी, जहां वो खुद पनाह की नीयत से दुबका बैठा होता। मकसद दोनों का एक था, यानी अपने अपने घर वालों की पहुंच से वक्ती तौर पर दूर होना, मगर मसाइल अलग अलग थे। नीचे तो बंदा सुकून से मर भी नहीं सकता, सोना तो बहुत दूर की बात है, लेटे हुए बंदे के ऊपर से फलांग फलांग कर गुजरते हैं सारे के सारे। और एक हमारी अम्मा हुजूर हैं। तुम्हारी अम्मा हुजूर वो क्या करेंगी जो कुछ हमारी अम्मा हुजूर कर गुजरती हैं। मंजर की बात काट कर ऑन ने अपना दुखड़ा रोया। कसम से मेरा घर नहीं है, कोई आईसीयू है जहां पूरा पैनल मुझ अकेले की इंतहाई निगहदाश्त पे मामूर है। मैंने खाना नहीं खाया तो क्यों नहीं खाया, इसकी वजूहात डिस्कस करने के लिए अम्मी कराची तक और चाची पेशावर तक फ़ोन करने बैठ जाती हैं। मेरा मूड किसी वजह से ख़राब हो तो दादी बुरका डाल के फुप्पो से अफसोस करने चली जाती हैं, और अगर कहीं मैं बीमार हो जाऊं तो आराम करना तो एक तरफ, जीना मुहाल हो जाता है। हर बंदा मेरे ही कमरे में पड़ाव डालकर बैठ जाता है। मेरे सर दर्द तक के इल्ज़ामात एक दूसरे के सरों पर थोपे जाते हैं। अपने आप को ऐसा कहना तो नहीं चाहिए यार, लेकिन सच तो यह है कि कभी कभी मुझे अपना आप फसाद की जड़ लगता है। इसका एक हल है मेरे पास, खुदकुशी। हैं? इस कदर नाउमीदी? वैसे दाद दूंगा, तुम्हारा अंदाज़ा कुछ कुछ दुरुस्त है। मेरा मशवरा एक लिहाज से खुदकुशी ही कहलाएगा, बस तुम्हें दुनिया नहीं छोड़नी पड़ेगी। यानी तुम ये चाहते हो कि मैं अपने घर से भाग जाऊं, अपनी फैमिली की नज़र में मुर्दा बन जाऊं। एक ही बार मुझे रो पीट के सब्र कर ले, मगर यार वो क्या है कि मैं भी तो उन सबसे प्यार करता हूँ। अगरचे मेरा प्यार इस हद तक जुनूनी नहीं जैसा बाकी सबका है, मगर कुछ ना कुछ है तो सही। मैं हमेशा हमेशा के लिए उनसे दूर नहीं हो सकता। अबे तुझे कौन ऐसा करने को कह रहा है? मैं तो ये कह रहा हूँ कि तू ब्याह फड़का ले, पू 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 बजा ले। अच्छा, तो क्या मेरे शादी करने से उनकी मेरे लिए दीवानगी ख़त्म हो जाएगी? उसने बड़ी आस से पूछा। नहीं, तेरे बच्चों तक मुंतकिल हो जाएगी। और तुम भी इस मामले में तकल्लुफ़ ना करना, बेझिझक सबकी तशना हसरतें सैराब करना। एक काका दादी की गोद में, एक अपनी अम्मी की गोद में एक चाची को थमा देना, और एक कराची, कनाडा और घग्गड़ भी भिजवा देना, कहीं उन्हें शिकायत हो। और हाँ, ये ना हो कि बीवी तुम्हारी फारिग बैठी रहे। एक अदद काका और काकी उसकी ममता की तस्कीन के लिए उसके पास भी रहना चाहिए, वरना लेने के देने पड़ जाएंगे। सारी कसर वो तुम पे निकालेगी और अकेले ही तुम्हारी दादी, नानी, फूफी, खाला, चाची का रोल प्ले करेगी। तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? वो भिन्ना गया। तुम ही करो ऐसी हंगामी शादी और ऐसी बेतकल्लुफ़ कारकर्दगियाँ हर साल पेश करो। वैसे भी ये तुम्हारे यहाँ का फैशन है। तो ठीक है, तुम अपने यहाँ के फैशन के मुताबिक अपने जैसा एक इकलौता पीस घर में सजा के बैठ जाना। जो कुछ तुमने भुगता है वही तुम्हारी औलाद भुगतेगी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं अपने बच्चे के साथ ये नाइंसाफ़ी, ये जुल्म नहीं होने दूंगा। वो खड़ा हो गया। होने वाले बच्चे के साथ? मंजर ने तस्हीह की। हाँ वही, मगर ये सब होगा कैसे? लाहौल वला कुव्वत, मैं ऐसी गुफ्तगू करना पसंद नहीं करता। मंजर दोनों हाथों में चेहरा छुपाते हुए बेहोश होने लगा। सदके जाऊं तुम्हारी शर्मो हया के, ऑन ने अपनी पिशावरी चप्पल हाथ में लेते हुए कहा। अब हल बताया है तो इसका लाहे अमल भी बताओ। क्यों कर हो मेरी शादी? कैसे जागे मेरा काका खिलाने के अरमान सबके दिलों में, कि अभी तक तो मैं खुद ही उनकी नज़रों में काका हूँ।